بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستو میرا نام عامر شہزاد ہے اور یہ جو آج کا ویڈیو ہے بیسیکلی ایک ریکویسٹ ویڈیو ہے اور اس ویڈیو میں میں آپ لوگوں کو ایک کوشچن کا آنسر دینے جا رہا ہوں جو مجھے ای میل کے ذریعے ملا بیسیکلی یہ ایک لمبی کنورسیشن ہے ہماری یہ یادو ونشی کی طرف سے پہلا ای میل مجھے جب ریسیو ہوا تو اس میں انہوں نے کہا کہ میں نے اے ون سائز کا پیپر پہ اسکیل پرنٹ کرنا ہے جب وہ پرنٹ کرتا تو کچھ دکھائی نہیں دیتا تو اس کے بارے میں میں نے بتایا کہ میرے آلریڈی دو ویڈیوز ہیں یوٹیوب کے اوپر آپ وہ دیکھ رہے ہیں جیسے کہ ایک یہ ہے پلانٹ کا اور باقی ہیں وہ میں آپ کو یہاں پہ ڈسکرپشن میں لنک دے دوں گا تو اس کے بعد مزید انہوں نے ابھی لاسٹ میں جو ابھی ان کا جو آیا تو انہوں نے مجھے ڈرائنگ بھیجی اور مجھے بتایا کہ میں آپ کو ریڈ کر دیتا ہوں پلیز فائنڈ دا اٹیچمنٹ فائل اینڈ مائی لائن ویٹ آلریڈی سیٹ ان لیئر بٹ ناٹ شوئنگ ان دا کیڈ فائل کہ انہوں نے آلریڈی لیئر جو ہے وہ سیٹ کی ہے لائن ویٹ کے حساب سے لیکن وہ کیڈ کے اوپر شو نہیں کر رہی لیکن جب وہ پرنٹ کرتے ہیں تو پرنٹ میں آ جاتی ہے لیکن کیڈ کے اندر شو نہیں کرتی تو وہ کیسے شو کرنی ہے تو اس ویڈیو میں میں اس بات کا آنسر دینے جا رہا ہوں تو یہاں پہ میں نے ان کی سیم ڈرائنگ اوپن کی ہے جو انہوں نے مجھے بھیجی ہے لیکن اس سے پہلے میں آپ کو اپنے بارے میں بتاتا چلوں کہ یہ لوگ میرے ویڈیوز کو پہلی بار دیکھ رہے ہیں ان سے ریکویسٹ ہے کہ وہ مجھے یوٹیوب کے اوپر عامر شہزاد 216 کے نام سے سرچ کر سکتے ہیں اور اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگتی ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اسی طرح یہ میری ویب سائٹ ہے عامر شہزاد 216 ڈاٹ کام ہے تو یہاں پہ بھی آپ مجھے اپنا ای میل لکھ کے فالو کر سکتے ہیں کیونکہ میں اس میں ڈیلی بیسس پہ 3 سے 4 پوسٹیں لگاتا رہتا ہوں جیسے آج کی یہ 1, 2, 3 پوسٹیں آج کی ہیں اور 4 کل کی تھیں اور اگر کوئی پوسٹ پرانی ہو تو آپ ان کو ڈراپ ڈاؤن مینیو میں یہاں سے آپ سرچ کر سکتے ہیں انسٹرومنٹس ریلیٹڈ سیول تھری ڈی انٹرویوز یا کوالٹی سرویئر کے بھی 2 لیکچر اس پہ ہو چکے ہیں تو میں آتا ہوں اپنے ٹاپک کی طرف تو یہاں پہ میں نے یہ ان کی وہ ڈرائنگ اوپن کی ہوئی ہے جو کہ انہوں نے مجھے بھیجی تھی تو یہاں پہ اگر آپ دیکھیں تو یہ جو انہوں نے مجھے ڈرائنگ بھیجی تھی اس میں کوئی بھی لائن جو ہے وہ تھکنس میں نہیں نظر آ رہی اس کی ویٹ نظر نہیں آ رہا سب ایک ہی سٹائل کی ہیں لیکن کچھ لائنیں جیسے کہ یہ لائن ہے یہ بائی ویٹ اس میں سیٹ کی گئی ہے اگر آپ اس کے اوپر کلک کریں تو یہ وائر فینس اور وائر فینس جو ہے اس کے اوپر اگر آپ جائیں گے تو WIR وائر تو یہ دیکھیں یہاں پہ یہ لائن ہے لائن ٹائپ ٹھیک ہے جی اور آگے لائن ویٹ ہے تو اگر آپ دیکھیں تو یہ 0.15 یہاں پہ شو ہو رہی ہے لیکن اگر اس کو ابھی آپ ڈرائنگ میں جائیں تو 0 میں اور اس میں کوئی فرق نظر نہیں آتا تو اگر ایسے لائن ویٹ کو اگر ڈرائنگ میں ہمیں شو کرنا ہے تو اس کے لیے کیا ہے کہ آٹو کیڈ کے اندر 2015 کے بعد اگر آپ کو یہاں پہ وہ بٹن نظر نہ آ رہا ہو تو یہاں پہ کیا ہوتا ہے کہ کسٹم بٹن ہے یہ والا یہ جو 3 لائنیں آپ کو نظر آ رہی ہے اس پہ کلک کریں تو یہاں پہ یہ لائن کا ویٹ ہے لائن ویٹ کا آپشن ہے اس کو آپ چیک مار کر لیں آپ چیک مار کریں گے تو یہ آپ کے ڈسپلے کے اوپر آ جائے گا تو یہاں پہ یہ میرے پاس لائن ویٹ کا جو ہے وہ بٹن آ گیا اگر میں اس کے اوپر کلک کرتا ہوں تو یہ شو کر رہا ہے اگر اس کو میں ان ہائڈ کر دیتا ہوں تو یہ شو نہیں کرے گا یعنی سمپلی آپ اس پہ کلک کریں گے تو ابھی آپ کو دکھ رہا ہے کہ یہ لائن اور یہ لائن اور یہ لائن ان لائنوں کا جو ویڈتھ ہے اس میں فرق آ گیا میں دوبارہ کلک کرتا ہوں تو یہ ایک طریقہ تھا کہ کیسے ہم لوگ اپنی ڈرائنگ میں لائن ویٹ کو شو کر سکتے ہیں آپ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ ساری چیزیں بھی جو پہلے تھک نہیں تھی ابھی اپنے ویٹ کے حساب سے تھک ہو گئی ہیں تو یہ ایک طریقہ تھا کہ ہم لوگ کیسے اپنی کوئی ڈرائنگ کے اندر لائنیں دیتی ہیں ان کا ویٹ جو ہے وہ شو کرنا ہے تو وہ اس طرح سے آپ شو کر سکتے ہیں موسٹلی میں اس طرح شو کام نہیں کرتا میں اگر پولی لائن کے ساتھ کام کروں تو میں لائن ویٹ رکھتا ہوں لیکن خیر یہ ایک کویشچن کا تھا جس کا میں نے آنسر دے دیا ہے تو پھر بھی اگر آنسر دیتے ہوئے کوئی چیز رہ گئی ہو تو آپ مجھے نیچے کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں تو میں انشاءاللہ کوشش کرتا ہوں کہ جتنا جلدی ہو سکے آپ کو رپلائی دے سکوں اور اس کے علاوہ بھی کوئی کوشچن ہو تو آپ مجھے کمنٹس میں پوچھیں آج کے لیے اتنا ہی اپنا بہت خیال رکھیے گا اللہ حافظ